जो किस्मत में नहीं है उसको मांगे जा रहा हूँ। स्वागत है नाज़रीन आप सबका यार मुशारा मीडिया में। स्वागत है दोस्तों। इमरान बरताबरी की नज़म से पहले बता दूं दोस्तों, तुषार गांधी महात्मा गांधी के परपोते कहते हैं। नाथुराम गोड्स और लॉरेंस बिश्नोई ये दोनों हथियारे आरएसएस के पोस्टर बॉय है। चलिए पहले सुनते हैं इमरान बरताबरी की नज़म। तो आपसे गुजारिश है वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। किसी की याद का जंगल है, भागे जा रहा हूँ मैं। किसी की याद का जंगल है, भागे जा रहा हूँ मैं। जो किस्मत में नहीं है उसको मांगे जा रहा हूँ मैं। जो किस्मत में नहीं है उसको मांगे जा रहा हूँ मैं। दुल्हन बनकर किसी की वो कहीं पर सो रही होगी। दुल्हन बनकर किसी की वो कहीं पर सो रही होगी, मगर मुद्दत हुई है अब भी जागे जा रहा है अब भी। ये बड़े खतरनाक लोग हैं मुख्तार भाई। मुझे पता है वो मेरे प्यारे दोस्त, उनका एक शेर है कि नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है। तुझे अपनाऊं तो मुझसे जमाना रूठ जाता है। मोहब्बत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है, लेकिन मोहब्बत को निभाने में पसीना छूट जाता है। मोहब्बत को निभाने में पसीना छूट जाता है। लड्डू भाई चले गए क्या? अच्छा, कहीं निपट गए। वकील आदमी है, वकील आदमी बड़ा खतरनाक होता है। अभी मुझे पता चला कि वकील है। पिछले दिनों मेरे प्रतापगढ़ में एक वकील को कुत्ते ने दौड़ा लिया। बहुत देर तक कुत्ता जब दौड़ाता रहा तो एक चबूतरा मिला, वकील साहब उस पर चढ़ गए और पलट के जब सांस वांस लेनी सुस्ता लिया तो पलट के कुत्ते से कहा, बेटा अगर तेरे ऊपर एक भी मुकदमा होता तो मैं तुझे बताता वकील की औकात क्या होती है। वकील आदमी बड़े खतरनाक होते हैं। ऐसे ही तहत में बहुत छोटा सा गीत पढ़ता हूँ, आप बड़े मस्ती के मूड में हैं। मुख्तार भाई शायरी सुनिएगा, गीत सुनाता हूँ। मुझ पर इल्जाम लगता है कि मैं नारे लगवाता हूँ, शायरी कम पढ़ता हूँ। एक बड़ा मस्ती का गीत पढ़ रहा हूँ, सुनेगा। कि लड़कपन का नशा, उस पर मोहब्बत और पागलपन। मेरी जो उम्र के जो मेरे नौजवान दोस्त हैं वो सुनेंगे इस बात को। बुजुर्ग जो हैं वो 10-20 साल पीछे चले जाएं, जब आप एक आध साइकिल या एक आध राजदूत पर बैठ करके चला करते थे और इंतजार करते थे कि काश पिछली सीट पे कोई बैठी होती। मैं कुछ लम्हों में आपको ले जाता हूँ। सुनेगा कि मेरा लहजा नहीं है, मेरी स्टाइल नहीं है, मेरा तेवर नहीं है, लेकिन आप चाहे जो करवा लें। कि लड़कपन का नशा, उस पर मोहब्बत और पागलपन, उम्र के मोड़ का एक खूबसूरत दौर पागलपन। मेरे घर वाले कहते हैं बड़े अब हो चुके हो तुम। जब घर जाओ अम्मी 4-6 फोटो लेके बैठ जाते हैं, ये पसंद कर लो, ये पसंद कर लो, बस अब जल्दी से कबूल ही कर लो, मतलब ऐसा मामला आ गया। मेरे घर वाले कहते हैं बड़े अब हो चुके हो तुम, मगर मन फिर भी करता है करूं कुछ और पागलपन। के हवा के साथ उड़ने वाले ये आवारगी के दिन, मेरी मासूमियत के और मेरी संजीदगी के दिन। कुछ एक टी शर्ट, कुछ एक जीन्स और एक कैप छोटी सी, मेरे लैपटॉप और मोबाइल से ये दोस्ती के दिन। अजब सी एक खुशबू फिर भी घर में साथ रहती है। अच्छा है भाई, कोई मासूम सी लड़की सफर में बहुत अच्छे, कोई मासूम सी लड़की सफर में साथ रहती है, कोई मासूम सी लड़की सफर में साथ रहती है। कि मेरी बाइक की पिछली सीट जो अब तक अकेली है, शायरी सुनिएगा, मेरी बाइक की पिछली सीट जो अब तक अकेली है, आप सबकी तो भरी होगी मुझे पता है। मेरी बाइक की पिछली सीट जो अब तक अकेली है, इधर लगता है उसने कोई खुशबू साथ ले ली है। मगर इस बीच मैं बाइक पे जब बैठता हूँ तो अगले मिसरे पे एक हाथ उठे। मगर इस बीच मैं बाइक पे जब बैठता हूँ तो मेरी बाइक की पिछली सीट जो अब तक अकेली है, इधर लगता है उसने कोई खुशबू साथ ले ली है।
مگر اس بیچ میں بائک پہ جب جب بیٹھتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کاندھے پر کوئی نازک ہتھیلی ہے، مجھے لگتا ہے کاندھے پر کوئی نازک ہتھیلی ہے، یہی احساس مجھ میں سارا دن مہکتا ہے، مجھے چھونے کو اس کا مخملی پلو سرکتا ہے، بلاتی ہے کسی کی دال چینی سی مہک مجھ کو، بلاتی ہے کسی کی دال چینی سی مہک مجھ کو، میرا ہی نام لے کر کوئی کنگن کھنکتا ہے، صبح میں رات میں اور دوپہر میں ساتھ رہتی ہے، کوئی معصوم سی لڑکی سفر میں ساتھ رہتی ہے۔ دوستو عمران پرتاپ گری کی نظم سننے کے بعد آپ اپنی رائے میں کیا کہنا چاہتے ہیں وہ نیچے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ آئیے دوستو دن کی باتیں سے پیشاب پاخانہ کے وقت جن امور سے بچنا چاہیے ان کا بیان سنتے ہیں۔ مسئلہ بات کرنا، بلا ضرورت کھانسنا، کسی آیت حدیث یا معتبر چیز کا پڑھنا، ایسی چیز جس میں خدا یا نبی یا کسی فرشتے کا نام یا کوئی آیت یا حدیث یا دعا لکھی ہو اپنے ہاتھ رکھنا، البتہ اگر ایسی چیز جیب میں ہو یا تعویذ کپڑے وغیرہ میں لپٹا ہوا ہو تو کراہیت نہیں۔ بلا ضرورت کھڑے ہو کر یا لیٹ کر پائخانہ پیشاب کرنا، تمام کپڑے اتار کر برہنہ ہو کر پائخانہ پیشاب کرنا، چاند سورج کی طرف پائخانہ پیشاب کے وقت منہ یا پیٹھ کرنا مکروہ ہے۔ نہر یا تالاب وغیرہ کے کنارے پائخانہ پیشاب کرنا مکروہ ہے اگرچہ نجاست اس میں نہ گرے، اور اسی طرح ایسے درخت کے نیچے جس کے سائے میں لوگ بیٹھتے ہوں، اور اسی طرح پھل پھول والے درخت کے نیچے جس کے سائے میں لوگ بیٹھتے ہوں، جانوروں کے درمیان میں، مسجد اور عیدگاہ کے اس قدر قریب جس کی بدبو سے نمازیوں کو تکلیف ہو، قبرستان میں یا ایسی جگہ جہاں لوگ وضو یا غسل کرتے ہوں، راستے میں اور ہوا کے رخ پر سوراخ میں، اور قافلہ یا کسی مجمع کے قریب مکروہ تحریمی ہے۔ حاصل یہ ہے کہ ایسے جگہ جہاں لوگ اٹھتے بیٹھتے ہوں اور ان کو تکلیف ہو، اور ایسی جگہ جہاں سے نجاست بہہ کر اپنی طرف آئے مکروہ ہے۔ جن چیزوں سے استنجا درست نہیں، ہڈی کھانے کی چیزیں، لید اور کل ناپاک چیزیں، جو ڈھیلا یا پتھر اس سے ایک دفعہ استنجا ہو چکا ہو، پختہ اینٹ، ٹھیکڑی، شیشہ، کوئلہ، چونا، لوہا وغیرہ، اور ایسی چیزوں سے استنجا کرنا جو نجاست کو صاف نہ کرے، جیسے سرکہ وغیرہ، وہ چیز جس کو جانور وغیرہ کھاتے ہوں جیسے بھوس اور گھاس وغیرہ، اور ایسی چیزیں جو قیمت دار ہوں، خواہ تھوڑی قیمت والی ہوں یا بہت، جیسے کپڑا، عرق وغیرہ، آدمی کے اجزاء جیسے بال، ہڈی، گوشت وغیرہ، مسجد کی چٹائی یا کوڑا یا جھاڑو وغیرہ، درختوں کے پتے، کاغذ لکھا ہوا ہو یا سادہ، زمزم کا پانی، روئی، اور تمام ایسی چیزیں جن سے انسان یا ان کے جانور نفع اٹھائیں، ان تمام چیزوں سے استنجا کرنا مکروہ ہے۔ جن چیزوں سے استنجا درست ہے، پانی، مٹی کا ڈھیلا، پتھر، بے قیمت کپڑا، اور کل وہ چیزیں جو پاک ہوں اور نجاست کو دور کر دیں بشرطے کہ مال اور محترم نہ ہوں۔ پاکی ناپاکی کے بعض مسائل۔ مسئلہ غلہ گھانے کے وقت اگر بیل غلہ میں پیشاب کر دے تو ضرورت کی وجہ سے وہ معاف ہے، یعنی غلہ اس سے ناپاک نہ ہوگا، اور اگر اس وقت کے سوا دوسرے وقت میں پیشاب کرے تو ناپاک ہو جائے گا۔ مسئلہ کافر کھانے کے جو شیشے بناتے ہیں اس کو اور اسی طرح ان کے برتن اور کپڑے وغیرہ کو ناپاک نہ کہیں گے تا وقتیہ ان کا ناپاک ہونا کسی دلیل یا قرینہ سے معلوم نہ ہو۔ مسئلہ بعض لوگ جو شیرہ وغیرہ کی چربی استعمال کرتے ہیں اور اس کو پاک جانتے ہیں، یہ درست نہیں۔ ہاں اگر طبیب حاذق دیندار کی یہ رائے ہو کہ اس مرض کا علاج سوائے چربی کے اور کچھ نہیں ہو تو ایسی حالت میں بعض علماء کے نزدیک درست ہے، لیکن نماز کے وقت اس کو پاک کرنا ضروری ہوگا۔ مسئلہ راستوں کی کیچڑ اور ناپاک پانی معاف ہے بشرطے کہ بدن یا کپڑے میں نجاست کا اثر معلوم نہ ہو۔ فتویٰ اسی پر ہے۔ اور عمران پرتاپ گری سے جڑی خبروں اور نظموں کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں ایسے ہی نئی نظم اور نئی خبروں کے ساتھ، تو جب تک کے لیے دیجیے مجھے اجازت اور رکھیے اپنا خیال۔ آپ دیکھ رہے تھے IR مشاعرہ میڈیا اور میں آپ کے ساتھ محمد ثاقب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔